हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सेंटर स्टडी। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम सीटेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं, खास करके उर्दू का। तो आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे लैंग्वेज 2 उर्दू के पोर्शन को, और इसके अलावा और भी हम बहुत सारे पेपर्स सॉल्व करेंगे, तो इसीलिए हमारे साथ बने रहें। अगर आपको इस बार सीटेट में उर्दू लैंग्वेज चूज़ करना है तो हमारे चैनल के साथ बने रहें, इसे सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और शेयर भी करेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं हम लैंग्वेज 2 उर्दू का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 121। दर्ज झेल में से कौन क्लासरूम ज़ुबान के आमोज़गार के लिए माखज़ नहीं है? तो माखज़ तो हो गया रिसोर्स, और आमोज़गार जब भी आएगा तो आमोज़गार लर्नर और आमोजिश लर्निंग, ये याद रखने की चीज़ें हैं। अगर आपको कोई चीज़ अगर मैं बोलूँ, अगर आपको लगता हो नहीं आता हो तो उसे नोट भी कर सकते हैं आप। तो ऑप्शन है हमारे पास 1 क्लासरूम की लाइब्रेरी, रीडिंग का कॉर्नर, 3 क्लासरूम के काम, 4 दीवारों में लिखे अल्फाज। तो क्लासरूम में लाइब्रेरी, रीडिंग कॉर्नर और दीवारों में लिखे अल्फाज, ये सारे लैंग्वेज से रिलेटेड हैं, क्योंकि ज़ुबान के जो ज़ुबान इनसे सीखी जा सकती है। और बाकी क्लास वर्क है, ये इसमें से नहीं होगा, तो इसलिए हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 3 क्लास वर्क। अब दूसरा सवाल देख लेते हैं, सवाल नंबर 122। दावा है अलिफ, ज़ुबान के उस्ताद को इनफरादी आमोजिश के लिए मनसूबा बनाना चाहिए। इनफरादी आमोजिश इंडिविजुअल लर्निंग के लिए मनसूबा बनाना चाहिए, प्लानिंग करनी चाहिए। दलील है बा, नई ज़ुबान की आमोजिश में, नई ज़ुबान के लर्निंग में आमोज़गारों में तनव्वुअ होता है, मतलब पढ़ने वाले मुख्तलिफ होते हैं, लर्नर मुख्तलिफ होते हैं। बात तो दोनों ही सही लग रही है, तो हम ऑप्शन देख लेते हैं क्या है। मौजू तरीन जवाब का इंतखाब करें। ऑप्शन है अलिफ सही है लेकिन बा गलत है। 2 अलिफ और बा दोनों सही हैं, लेकिन बा अलिफ की सही तौज़ीह नहीं है। अलिफ गलत है लेकिन बा सही है, अलिफ गलत है लेकिन बा सही है। चौथा है अलिफ और बा दोनों सही हैं और बा अलिफ की सही तौज़ीह है। तो हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन 2। क्यों? क्योंकि दोनों बातें तो सही हैं। ज़बान के उस्ताद को इनफरादी आमोजिश के लिए मनसूबा बनाना चाहिए, इंडिविजुअल लर्निंग के लिए भी मनसूबा बनाना चाहिए, ये बात भी सही है अपने आप में। ये बात भी सही है कि नई ज़बान सीखने में मुख्तलिफ़ तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन ये रीज़न सही नहीं है कि बच्चे मुख्तलिफ होते हैं तो उसके लिए इंडिविजुअल प्लानिंग की जाए, बल्कि इंडिविजुअल अलग अलग बच्चों को भी ग्रुप लर्निंग के ज़रिए भी सिखाया जाता है। ग्रुप लर्निंग भी कोई चीज़ होती है, तो इसीलिए ये दलील सही नहीं है, तो सही तौज़ीह नहीं है। उसके बाद देख लेते हैं सवाल नंबर 123। किस तरीक़ेकार में आमोज़गारों की पहली ज़ुबान तदरीस में मरकज़ी रोल अदा करती है? कौन से मेथड में लर्नर्स के लिए पहली ज़ुबान तदरीस में मरकज़ी रोल अदा करती है? मतलब यह है इसका कि जब हम दूसरी ज़ुबान सीखते हैं, सेकेंड लैंग्वेज सीखते हैं, तो उसके लिए हमें पहली ज़ुबान से मदद मिलती है। वो क्या है? ऑप्शन हमारे पास 1 तरसीली ज़ुबान के तदरीस का तरीक़ा, क़वाइद के इतलाक़ का तरीक़ा, काम पर मबनी आमोजिश, और चौथा है रास्त तरीक़ेकार। तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा यहाँ ऑप्शन 2 क़वाइद के इतलाक़ का तरीक़ा, क्योंकि हम पहली ज़ुबान में थोड़ी महारत रहती है तो हम दूसरी ज़ुबान को उसके क़वाइद के बुनियाद पर समझ सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम सेकेंड लैंग्वेज इंग्लिश है हमारी, इंग्लिश हम सीखना चाहें, जैसे हमें अगर सब्जेक्ट समझाना है तो अपने फर्स्ट लैंग्वेज में उर्दू में बता सकते हैं कि सब्जेक्ट फ़ाइल को बोलते हैं, काम करने वाले को बोलते हैं। तो क़वाइद के इतलाक़ के तरीके पर जो तरीक़ा होता है क़वाइद के इतलाक़ का, उसमें मददगार हो सकती है, मेन रोल अदा कर सकती है ये हमारी पहली ज़ुबान। उसके बाद सवाल नंबर 124 देख लेते हैं। आमिर की पहली ज़ुबान भोजपुरी थी, तमिलनाडु आने के बाद वो भोजपुरी नहीं अंग्रेज़ी में लोगों से बात करता है। इस तरह नई दूसरी ज़ुबान मकामी ज़ुबान की जगह ले लेती है। मतलब आमिर की पहली ज़ुबान तो भोजपुरी हुई, अब तमिलनाडु गया है, वहाँ अंग्रेज़ी बोल रहा था, अंग्रेज़ी उसकी दूसरी ज़ुबान हुई। लेकिन यहाँ एक अलग बात यह है कि इस तरह नई दूसरी ज़ुबान मकामी ज़ुबान की जगह ले लेता है। तमिलनाडु की मकामी ज़ुबान तमिल है, लेकिन उसकी जगह ले लेती है। ये एक मिसाल है, किस चीज़ की मिसाल है? कोड मिलाने की, कोड मिक्सिंग की, या तफरीकी ज़ू लिसानियत की, कोड बदलने की, कोड स्विचिंग की, या ज़ू लिसानियत की, मल्टीलिंगुअलिज़म की। तो हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन 2 तफरीकी ज़ू लिसानियत ने डिफरेंट मल्टीलिंगुअलिज़म। अगर सिर्फ ऐसा होता कि ये जो आमिर है, अगर ये भोजपुरी इसकी फ़र्स्ट लैंग्वेज है, पहली ज़ुबान है, तो अगर वो अंग्रेज़ी भी सीख लेता दूसरी ज़ुबान के तौर पर और तमिल भी सीख लेता, तो फिर ये 2 ज़ुबानें दूसरी ज़ुबान हो गई, इसको तो मल्टीलिंगुअलिज़म बोलेंगे। लेकिन यहाँ ये है कि दूसरी जो नई ज़ुबान है वो मुकामी ज़ुबान की जगह ले लेता है, तो
تو اس لیے تفریقی ذو لسانیت کہیں گے اس کو۔ اس کے بعد ہم سوال نمبر 125 دیکھ لیتے ہیں۔ درج ذیل میں سے کون ماقبل مطالعے کی سرگرمی کی تائید کرتا ہے؟ آپشن ہمارے پاس: 1 آموزگاروں سے متن کی تلخیص کے لیے کہنا، 2 پیش گوئی کا استعمال کرنا، 3 قواعد ساخت کی تدریس، اور 4 اعادہ مضمون کے کاموں کا استعمال۔ تو فائدے کی چیزیں تو ساری ہیں، لیکن جو ماقبل مطالعے کی سرگرمی کی تائید کرے گا وہ ہمارا آپشن 2 ہوگا، کہ جب ہم کوئی لیسن پڑھاتے ہیں تو اس میں اشارہ کرتے ہیں کہ آگے چل کے یہ بھی پڑھیں گے، تو بچوں کے ذہن میں رہے گا، جب آگے اگلا سبق ہوگا تو اس میں مددگار ثابت ہوگا۔ اس کے بعد سوال نمبر 126 ہے۔ درج ذیل میں سے کون معاونتی تدریس کے بارے میں درست ہے؟ معاونتی تدریس جو اسسٹنٹ لرننگ ہوتی ہے، لرننگ اسسٹنٹ۔ تو سوال آپشن ہمارے پاس: کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے تعاون فراہم کرنا، اچھے کام کریں بچے، اچھے سے سیکھیں، اس کے لیے اس تعاون مدد کرنا، اسسٹ کرنا۔ دوسرا ہے پسماندہ طلباء سے ہمدردی کا اظہار۔ تیسرا ہے کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے اضافی نمبر دینا۔ اور نمبر 4 غیر معمولی ذہین بچوں پر اضافی توجہ دینا۔ غیر معمولی بولتے ہیں کم تر کو، اور غیر معمولی بہت اچھے اور ذہین بچوں پر اضافی توجہ دینا، یہ تو بالکل بھی غلط ہو جائے گا۔ اور تیسرا کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے اضافی نمبر دینا، یہ بات بھی صحیح نہیں ہے، یہ دونوں تو ایسے ہی غلط ہو جائیں گے، سمجھو یہ دونوں تو۔ اس کے بعد پسماندہ طلباء سے ہمدردی کا اظہار، یہ معاونتی تدریس نہیں ہے، تدریس میں معاونت کہاں ہوئی ہے، تو یہ بھی غلط، تو اسی لیے ہمارا آپشن 1 صحیح ہو جائے گا کہ کارکردگی کو بہتر کرنے کے لیے تعاون فراہم کرنا۔ اس کے بعد سوال نمبر 127 ہے۔ دعویٰ ہے کہ ہندوستان میں انگریزی معاون سرکاری زبان ہے، صحیح بات ہے۔ دلیل ہے با، ہندوستانی اسکولوں میں انگریزی غیر ملکی زبان کے طور پر پڑھائی جاتی ہے، مطلب فارن لینگویج کے طور پہ، تو یہ بات صحیح نہیں ہے، یہ بات ہی غلط ہو جاتی ہے یہیں، کیونکہ یہاں ہندوستان میں انگریزی کو سیکنڈ لینگویج کے طور پہ پڑھایا جاتا ہے۔ تو دیکھ لیتے ہیں آپشنز کیا ہیں۔ موزوں ترین جواب کا انتخاب کریں۔ الف صحیح ہے لیکن با غلط ہے، تو یہی ہمارا صحیح آپشن ہو جائے گا، پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، الف صحیح ہے لیکن با غلط ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں سوال نمبر 128۔ درج ذیل میں سے کون زبان کے خصائص میں شامل نہیں ہے؟ خصائص خصوصیت کی جمع خصائص۔ نمبر 1 زبان علامتی ہوتی ہے، 2 زبان جامد ہوتی ہے، 3 زبان سماجی ہوتی ہے، اور 4 زبان منظم ہوتی ہیں۔ تو علامتی بھی ہوتی ہے، یہ بھی صحیح ہے، اور زبان سماجی ہوتی ہے، یہ بھی صحیح ہے، زبان منظم ہوتی ہے، یہ بھی صحیح ہے، اور غلط جو ہے وہ ہے زبان جامد ہوتی ہے، یعنی اسٹیٹک ہوتی ہے، جو بدلتی نہیں ہے، بلکہ ایسا نہیں ہے زبان تو اسٹیٹک نہیں ہوتی، بدلتی بھی رہتی ہے، تو یہاں ہمارا صحیح آپشن 2 ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں سوال نمبر 129، یہ بھی دعویٰ دلیل ہے۔ دعویٰ ہے الف طلباء کو سابقہ معلومات کو دوبارہ یاد کرانے کے لیے آمادہ کرنا اہم ہے، اچھی بات ہے، اہم ہے۔ دلیل با، سابقہ معلومات کو یاد کرنا نئی معلومات سے جوڑنے میں طلباء کے لیے معاون ہوتا ہے، یہ بات بھی صحیح ہے، اور اس کی وضاحت بھی صحیح ہے۔ تو اب ہم آپشن دیکھ لیتے ہیں، موزوں ترین جواب کا انتخاب کریں۔ الف صحیح ہے لیکن با غلط ہے، الف اور با دونوں صحیح ہیں لیکن با الف کی صحیح توضیح نہیں ہے، 3 الف غلط ہے لیکن با صحیح ہے، 4 الف اور با دونوں صحیح ہیں اور با الف کی صحیح توضیح بھی ہے، تو یہ آپشن 4 ہمارا صحیح ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سوال نمبر 130۔ ایک استاد 8ویں جماعت کے طلباء سے ایک ایسا پرچہ مفوضہ کام کے بعد تیار کرنے کے لیے کہتا ہے جس میں گھر میں توانائی کے بچانے کے بارے میں بات کی گئی ہو، مطلب اسائنمنٹ دیا بچے کو کہ آپ ایسا پیپر بنا کر کے لائیں جس میں کہ انرجی بچانے کی بات کی گئی ہو۔ یہ کام زبان کی کس خصوصیت کو محیط ہوگی، یعنی کون سا فعل ہوگا اس میں، استفہامی انداز ہوگا یا فعل امر ہوگا، تقابل ہوگا یا فعل ماضی ہوگا، تو ہمارا آپشن 2 صحیح ہو جائے گا، فعل امر حکم کیا گیا ہے ایسا کر کے لانا۔ سوال نمبر 131 میں ہے، سبق کا منصوبہ بنانے میں ایک مقصد یہ بھی طے کیا جاتا ہے کہ آموزگار گراہکوں کے لیے مخصوص تجارتی اور کاروباری جواب تیار کرنے کے اہل ہو جائیں گے۔ یہ مقصد مندرجہ ذیل متن کے ایک صنف سے مطابقت رکھتی ہے، تو کون سی صنف؟ رپورٹ، توضیح، آرٹیکل، خط۔ اس کا صحیح جواب ہوگا خط، کیونکہ رپورٹ تو بعد میں پیش کی جاتی ہے اور جو منصوبہ سبق ہے وہ پہلے کی بات ہوتی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 132 ہے، استاد طلباء سے تصویر میں بنے 5 موسیقی کے آلات یعنی میوزیکل انسٹرومنٹ آلات کو بغور دیکھنے کے لیے کہتا ہے اور اس پر بحث کرنے کے لیے کہتا ہے۔
کہ وہ مختلف سباق میں کس طرح استعمال کیے جاتے ہیں، مختلف موقع پر کس طرح استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس وقوفی مہارت کا انتخاب کیجیے جو سرگرمی سے میل جول کھاتی ہے۔ وقوفی مہارت یعنی ریزننگ اسکل۔ تو آپشن ہے ہمارے پاس، ایک تجزیہ کرنا، بھی تخلیق با نغمہ سازی، 3 سبب بیان کرنا، اور چوتھا تخیل یعنی امیجنیشن۔ تو ہمارا صحیح آپشن ہوگا آپشن اے، تجزیہ کرنے کے لیے کہا گیا ہے، مطلب انالیسس کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ہم سوال نمبر 133 دیکھ لیتے ہیں۔ جب ایک زبان بولنے والے کسی موضوع پر بات کرتے کرتے رسمی سے غیر رسمی گفتگو پر آ جاتے ہیں، رسمی مطلب فارمل اور غیر رسمی انفارمل، جب فارمل لینگویج سے بات کرتے کرتے انفارمل لینگویج پر آ گئے تو وہ شامل ہوتے ہیں کس کو، کوڈ ملانے کو، کوڈ مکسنگ کو، یا کوڈ بدلنے کو یعنی کوڈ سوئچنگ کو، مقامی بولی میں یا سماجی لسانیت میں۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن 2، کوڈ سوئچنگ۔ اس کے بعد سوال نمبر 134، اپنی کمیونٹی میں دوسرے لوگوں کے ساتھ بچوں کا غیر رسمی تعامل، دوستی اور مراسم تعلقات کس قسم کی زبان کے استعمال پر مبنی ہوتے ہیں؟ تو کمیونٹی ہے تو اس کو معاشرہ بولتے ہیں، اس سے آپ یاد رکھیں گے۔ آپشن ہمارے پاس ہم آہنگی، انضمام، لسانی معاشرت کاری، اور 4 تفاوت کاری۔ یہ الفاظ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، تفاوت کاری ہوگا، جو بھی ہو ہمارا صحیح آپشن ہوگا آپشن 3، لسانی معاشرت کاری۔ اس کے بعد سوال نمبر 135 ہے، لفظیات کے استعمال کے بارے میں قواعد آموزگاروں کو راستہ دکھاتے ہیں۔ لفظیات کا استعمال لفظیات کے استعمال میں قواعد لرنرز کو کیسے ہیلپ کرتے ہیں؟ آپشن ہمارے پاس، ایک لفظوں کو ان کے معنی اور تحصیلی اظہار سے جوڑ سکیں، 2 سنے ہوئے مواد کو دوبارہ زبانی مواد کی شکل میں پیش کریں، اونچی جماعتوں میں رسمی تحریر کا مسودہ تیار کر سکیں، اور 4 رسمی حالات میں وہ زیادہ صحت و قطعیت اور اعتماد سے بات کر سکیں۔ تو ہمارا صحیح آپشن ہوگا آپشن 1، لفظوں کو ان کے معنی اور تحصیلی اظہار یعنی ایکسپریشن سے جوڑ سکیں۔ سوال نمبر 136 ہوگا نا، 35 ہو گیا، سوال نمبر 136 ہوگا اب یہ، اور یہاں سے شروع ہوتا ہے آپ کا پیراگراف عبارت۔ تو چلیے میں پڑھ دیتا ہوں جلدی میں۔ منشی جی، بھائی آج ایک کوٹھی دیکھی ہے، اچھی خاصی ہے، بجائے اس کے کہ زمین خریدی جائے پھر اس پر عمارت بنے، چمن لگایا جائے اور اس قسم کے بہت سے درد سر مول لیے جائیں، میرے خیال میں تو اگر یہ کوٹھی مل جائے گی تو سب سے اچھا، ابھی نئی ہے، شاید 10 برس کی ہو۔ بیوی، تو کون لے رہا ہے یہ کوٹھی؟ منشی جی، پھر وہی، ارے صاحب میرا ہی ارادہ ہے اور کون لیتا، اور میاں سلیم موٹر رکھنے کی جگہ ہے؟ بیوی بات کاٹ کر، مجھے شیخ چلیوں کی سی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ سلیم، آخر معلوم تو ہو قصہ کیا ہے، یعنی کیا آپ واقعی خرید رہے ہیں کوٹھی؟ بیوی، سلیم ذرا ان سے پہلے یہ پوچھو کہ روپیہ کہاں ہے۔ بات یہیں ختم ہو گئی۔ اس میں ایک منشی جی ہیں، ان کی بیوی ہے، اور سلیم صاحب ہیں مکان مالک ہمارے خیال سے۔ اس کے بعد سوال شروع ہوتا ہے 136، اس میں اب ٹائم نہیں لگائیں گے کیونکہ پیراگراف پڑھا ہوا ہے۔ تو منشی جی نے بیوی سے کیا دیکھنے کی بات کہی؟ دکان، حویلی، کھیت، کوٹھی۔ آپشن آپ کے سامنے ہے 4، کوٹھی۔ اس کے بعد ہمارا سوال نمبر 137، منشی جی نے نئی کوٹھی کتنے سال پرانی بتائی؟ 10 برس کی بتائی تھی، یاد ہوگا آپ لوگوں کو، آپشن 2۔ اس کے بعد 138 میں کون خرید رہا ہے کوٹھی، یہ کس نے کہا تھا؟ بیوی نے، بھائی نے، پڑوسی نے، سلیم نے؟ بیوی نے کہا تھا کون خرید رہا تھا، ارے جی ہم ہی خرید رہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 139 میں ہے، منشی جی نے سلیم کو کس کے رکھنے کی جگہ کے بارے میں بتایا؟ رکشہ رکھنے کی جگہ، سائیکل رکھنے کی جگہ، ٹرک رکھنے کی جگہ، یا موٹر رکھنے کی جگہ؟ تو آپشن 4 ہمارا صحیح رہے گا، موٹر رکھنے کی جگہ پوچھی تھی، موٹر کار ہوگی منشی جی کے پاس۔ سوال نمبر 140 میں ہے، بیوی نے سلیم سے منشی جی سے کیا پوچھنے کے لیے کہا تھا؟ باغ لگانے کے بارے میں پوچھنے کے لیے کہا تھا، روپیہ کے بارے میں پوچھنے کے لیے کہا تھا، زمین کے بارے میں پوچھنے کے لیے کہا تھا، یا موٹر کار کے بارے میں پوچھنے کے لیے کہا تھا؟ صحیح جواب 2 رہے گا آپ کا، روپیہ کے بارے میں پوچھنے کے لیے کہا تھا کہ پوچھو ان سے ان کے پاس پیسے ہیں، پیسے کہاں ہیں۔ سوال نمبر 141 میں ہے، زمین کا متضاد کیا ہے؟ زمین، آسمان۔ تو ہمارا صحیح آپشن ہو جائے گا آسمان۔ فرش کا الٹا عرش ہوتا ہے، ارض کا الٹا سما ہوتا ہے، آسمان بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ ارض کا مطلب بھی زمین ہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد 142 ہے، عمارت کی جمع ہے، عمارت کی جمع عمارات بھی ہو سکتی ہے اور عمارتیں یا عمارتوں۔ تو آپشن دیکھ لیتے ہیں، 1 عمارتیں، عماراتیں، عماریاتوں، عمارتوں، بالکل آسان سا ہے، عمارتوں، بولنے میں اچھا لگتا ہے۔ اس کے بعد پھر سوال نمبر
143 से पहले फिर पैराग्राफ है, चलिए वो भी पढ़ देता हूँ मैं। पानी के बाज़ कछुए नहायत बदरंग बादामी होते हैं और चट्टान जैसे लगते हैं। आबी कछुओं की नज़र बहुत तेज़ होती है। बाज़ कछुओं की बिनाई तो ऐसी तेज़ होती है कि रंगों की तमीज़ कर लेते हैं। बिनाई तेज़ होने की वजह से खाने पीने के सामान की तलाश भी आसान हो जाती है। आम कछुओं टर्टोइस और आबी कछुओं टर्टल, मतलब आम कछुओं को टर्टोइस कहा जाता है और पानी के कछुओं को टर्टल कहा जाता है। की सुनने की सलाहियत भी खासी अच्छी होती है। आबी कछुए मुख्तलिफ किस्म के कीड़े मकोड़े, मछलियाँ और आबी झाड़ियाँ खाकर पेट भर लेते हैं। हिंदुस्तान और उसके गर्दो नवाह के बाज़ मुल्कों के बड़े बड़े दरियाओं में रहने वाला तंगसर और नरम खोल वाला आबी कछुआ टर्टल सिर्फ जिंदा मछली खाता है। देख रहे हो, मछली खाता है हिंदुस्तान वाला। 143, पानी के कछुए किस जैसे लगते हैं? चट्टान जैसे, पहाड़ जैसे, ईंट जैसे, पत्थर जैसे। ऑप्शन 1 चट्टान जैसे लगते हैं। इसके बाद सवाल नंबर 144 में है, आबी कछुओं की नज़र कैसी होती है? बहुत ख़राब, बहुत तेज़, बहुत गंदी, बहुत कमज़ोर। बहुत गंदी तो उनकी नज़र होगी नहीं, आपको मालूम होगा, बहुत तेज़ होती है उनकी नज़र। सवाल नंबर 145 है, कछुओं की बिनाई तेज़ होने की वजह से उन्हें क्या करना आसान हो जाता है? अपने रास्ते को तलाश करना, अपने शिकार को तलाश करना। देखो जल्दीबाजी में अपने शिकार को तलाश करना मत लिख देना, आगे भी है। कम रोशनी में चीज़ों को देखना, खाने पीने के सामान को तलाश करना। तो सही ऑप्शन हमारा 4 होगा, खाने पीने के सामान को तलाश करना। इसके बाद सवाल नंबर 146 है, आबी कछुओं टर्टल और आम कछुओं टर्टोइस में क्या सलाहियत अच्छी होती है? दौड़ने की सलाहियत, सुनने की सलाहियत, सोचने की सलाहियत या तैरने की सलाहियत? तो सही ऑप्शन होगा हमारा 2, सुनने की सलाहियत। इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। सवाल नंबर 147, आबी कछुए क्या क्या खाकर पेट भरते हैं? ऑप्शन है 1 कांटेदार झाड़ियाँ और घास खाकर, झाड़ियाँ इसमें भी हैं लेकिन ये सही जवाब नहीं है। 2 मुर्दा जानवर और पेड़ पौधे खाकर। 3 मछलियाँ और परिंदे खाकर, मछलियाँ तो खाते हैं लेकिन परिंदे नहीं खाते। और 4 है कीड़े मकोड़े, मछलियाँ और आबी झाड़ियाँ खाकर। तो ये हमारा चौथा सही होगा, कीड़े मकोड़े, मछलियाँ और आबी झाड़ियाँ खाकर। सवाल नंबर 148 है, हिंदुस्तान और उसके आसपास के मुल्कों के बड़े बड़े दरियाओं में रहने वाला कछुआ कैसा होता है? 1 चट्टान की तरह सख्त और बड़े सर वाला, लंबा सर और छोटी आंख वाला, तंग सर और नरम खोल वाला, बदरंग और सख्त खोल वाला। तो हमारा सही ऑप्शन होगा तंग सर और नरम खोल वाला। इसके बाद 149 में चट्टान की जमा क्या है? चट्टानातों, चट्टानियात, चट्टानातें, चट्टानों। चट्टानों ही सही लग रहा, ऑप्शन 4 हमारा सही रहेगा, चट्टानों। वाव नून के साथ अक्सर यही होता है कि वाव नून जमा के साथ या या नून जमा के साथ चट्टानों या चट्टाने यही जमा आती है। और आखिरी 150, सवाल नंबर 150 और आखिरी सवाल, आम का मुतज़ाद क्या है? आम का ख़ास है, सस्ता का महंगा है, गैर ज़रूरी का ज़रूरी है, अहम का गैर अहम है। तो आम का हमारा ख़ास रहेगा, ऑप्शन नंबर 2। तो ये था आज का हमारा आखिरी सवाल, सवाल नंबर 150। इसी तरह और भी पेपर्स के सॉल्यूशन चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे चैनल सेंटर स्टडी को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, ख़ास करके उन लोगों को जो सीटेट उर्दू की तैयारी कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।